بسم اللہ الرحمن الرحیم ہوا شافی۔ پولن الرجی سے ہمیشہ کے لیے نجات۔ پولن الرجی ایک بیماری ہے جو عموماً موسم بہار میں جب پھول کھلتے ہیں تو ان کے پولن یعنی زرعِ گل جو ہوا میں اڑ رہے ہوتے ہیں کے نتیجہ میں پیدا ہوتی ہے۔ پولن الرجی کی علامات یہ ہیں: ناک بہتی ہے، چھینکیں آتی ہیں، ناک، آنکھوں، کانوں میں خارش ہوتی ہے، آنکھیں سرخ ہو جاتی ہیں اور پانی بہتا ہے، اور بعض اوقات آنکھیں سوج جاتی ہیں۔ بعض مریضوں میں الرجک دمہ کی علامات ظاہر ہوتی ہیں۔ بعض اوقات ناک بالکل بند ہو جاتی ہے اور سانس لینے میں قدرے دقت ہوتی ہے۔ اس کا ہومیو علاج: پولن، فنگی، ایڈرینالین، ہسٹامین یا ہسٹامینم، یہ ہومیو ادویات ہیں۔ کسی ہومیو اسٹور پہ یہ نسخہ دکھا کر 30 طاقت میں لیکوڈ فارم میں یکجا طور پر 20 ml کی مقدار میں مرکب صورت میں یہ دوائی، یہ نسخہ بنوا لیں، اور ساتھ ہی 100 گرام خالی ہومیو گولیاں بھی لے لیں، اور تھوڑی سی گولیاں لے کر ان پر اس قدر چھڑکیں کہ گولیاں کسی قدر تر ہو جائیں۔ 5 گولیاں 3 بار کھانا کھانے سے آدھا گھنٹہ پہلے چوس لیں، اور یہی دوا 5 قطرے نیبولائزر میں پانی میں ڈال کر صبح شام بھاپ لیں۔ اس دوا سے انشاءاللہ آرام آئے گا۔ اگر خود بنانے کا تردد نہ کر سکیں، آپ کو مشکل ہو خود دوائی تیار کرنے میں، تو ڈاکٹر ایکویگ کا تیار شدہ جو ایک بنی بنائی دوائی ہے R نمبر 84، وہ خرید لیں، اور منرل واٹر 500 ml کی بوتل لے کر ڈھکنا اتار کر 50 قطرے اس بوتل میں اس R نمبر 84 کے ڈالیں۔ ڈھکنا دوبارہ لگا کر 12 جھٹکے دے کر 2 ڈھکنے 3 بار کھانا کھانے سے آدھا گھنٹہ پہلے استعمال کریں۔ اس طرح یہ دوائی 6 ماہ تک چلے گی اور بہت ہی سستی پڑے گی۔ ہدایات: جو دوائی آپ ایک دفعہ تیار کر لیں گے، ختم ہو تو پھر تیار کر لیں۔ اس طرح یہ مکمل نسخہ 6 ماہ تک چلے گا اور بہت سستا پڑے گا، اور الرجی انشاءاللہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی۔ کم از کم 6 ماہ تک استعمال کریں۔ جن چیزوں سے الرجی ہو شروع میں ان چیزوں سے پرہیز کریں، بعد میں انشاءاللہ ان اشیاء سے الرجی نہیں ہوا کرے گی انشاءاللہ۔ یہ ہمارا تجربہ شدہ نسخہ ہے۔ شدید الرجی کی صورت میں نیبولائزر کی مدد سے اسی دوائی کے 2 چمچ ملا کر، اگر خالص دوائی ملانی ہو یعنی R نمبر 84 کے، تو صرف 5 قطرے بھی کافی ہیں، لیکن اگر وہ جو دوائی ہم نے اس میں منرل واٹر میں بنائی تھی، اگر وہ تو پھر اس کے 2 چمچ نیبولائزر کے حصے میں ملا لیں، پانی ڈال کر اس کی بھاپ لیں۔ کم خوری کو معمول بنائیں۔ شام کا کھانا ہمیشہ کم، جلدی اور ہضم کر کے سوئیں، یعنی چلتے پھرتے رہیں۔ اگر آپ کو الرجک دمہ کی شکایت ہو تو اس نسخہ کے ساتھ الرجک دمہ والا نسخہ بھی استعمال کریں، جو دمہ سے بفضل خدا مکمل نجات بخشتا ہے۔ قابل وضاحت امور سے متعلق کومنٹس کریں یا واٹس ایپ کے ذریعہ سے فری معلومات حاصل کریں، یا جو نمبر دیے گئے ان کو کال کر کے تو فری معلومات حاصل کریں۔